कमा रायतुमूनी उसल्ली, साथियों नमाज उसी तरीके पर से पढ़ो जिस तरीके से मुझे पढ़ते हुए देखते हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी कान को नहीं छुआ है, ऐसा किसी हदीस में साबित नहीं है। अब अगर कोई कहे कि छू लिया तो क्या हरज है, मैं यही कहूंगा कि इससे बड़ा और हरज क्या है। जो चीज साबित नहीं उसको करने के लिए आप इतना ज्यादा क्या है, मुसिर है। मेरे भाई और दोस्तों, एक मसला मैं यहां और बयान कर देना चाहता हूं। मसला यह है कि आप ने देखा होगा हमारे बहुत सारे भाई हैं जो तकबीरे तहरीमा के वक्त अपनी बहू बेटियों को तालीम देते हैं कि वो हाथ को मोढ़ा या कान तक नहीं उठाएगी। वजह क्या है? जज्बात। वजह क्या है? आतिफा। वजह क्या है? अपनी समझ। आपसे सवाल यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे सल्लू कमा रायतुमूनी उसल्ली, साथियों नमाज उस तरीके पर पढ़ो जिस तरीके से मुझे पढ़ते हुए देख रहे हो। आपसे सवाल है मेरे भाइयों, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखातब सिर्फ मर्द थे? औरतें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखातब नहीं थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो मर्द और औरत दोनों को मुखातब करते हुए फरमाया कि साथियों नमाज उस तरह से पढ़ो जिस तरह से हमें नमाज पढ़ते हुए देखते हो। और हदीस में ये बात साफ है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दोनों हाथ को कंधे तक यानी मोढ़े तक या फिर कान के तक उठाते थे। तो मेरे भाइयों, ये अमल औरत के लिए भी है और ये अमल मर्द के लिए भी है। अगर इसमें कोई तफरीक करता है तो ये मनमानी है। हाँ, हम ये जरूर मानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने औरत के लिए अगर कोई खुसूसी मसला किसी मसले में बयान किया है तो औरत वहाँ मुस्तस्ना मानी जाएगी। जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस में साबित है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ला यक़बलिल्लाहु सलात हाइदिन इल्ला बिखिमारिन, कि बुलूगत के बाद, हैज आने के बाद औरत की नमाज अल्लाह तबारक व तआला बिला खिमार, सर ढके बिला दुपट्टा अल्लाह कबूल नहीं फरमाएगा। औरत अगरचे अपने घर के अंदर तन्हा नमाज पढ़े लेकिन बुलूगत के बाद उसे सर ढकना क्या होगा? इस मसले में हदीस सही साबित है और इस मसले में कोई परेशानी नहीं। औरत को इससे क्या माना जाएगा? मुस्तस्ना मानेगा। पंज वक्ता नमाज बाजमात उम्मत इस्लामिया के हर फर्द के लिए, मर्दों के लिए जमात के साथ नमाज जरूरी है। मस्जिद में आकर के अगर कोई जमात छोड़ता है तो गुनहगार होगा, लेकिन औरत इस हुक्म से क्या है? मुस्तस्ना है। लेकिन मेरे भाई और दोस्तों, जहां पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा कोई हुक्म साबित नहीं है, वहां पर महज जज्बात की बुनियाद पर, आतिफे की बुनियाद पर कोई ऐसी बात बताई जाए कि औरत इस हुक्म से मुस्तस्ना है तो यकीन मानिए कि ये दीन में ज़्यादती होगी और ऐसा करना आपके लिए जायज़ और दुरुस्त नहीं होगा। इसके बाद तकबीर तहरीमा के बाद बारी आती है कि इंसान हाथ को बांधेगा। कहाँ बांधेगा? कहाँ बांधेगा? सीने पर बांधेगा। इस सिलसिले में सही और दुरुस्त बात यही है कि मुसल्ली अपने दाहिने हाथ को बाएं हाथ पर रख करके कहाँ रखेगा? सीने पर रखेगा। वाइल इब्न हुज्र की हदीस में इस बात की सराहत मौजूद है, खुद उनका बयान है। वो बयान फरमाते हैं सल्लैतु मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज अदा की। फवदा यदहुल युमना अला यदिहिल युसरा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दाहिने हाथ को अपने बाएं हाथ पर रखा और बाएं हाथ पर रखने के बाद उसको कहाँ रखा? सीने पर रखा। तो मेरे भाई और दोस्तों, ये सिर्फ वाइल इब्न हुज्र की हदीस नहीं, मुतअद्दिद अहादीस हैं जो इस बात की सराहत करती हैं। और वाइल इब्न हुज्र की हदीस जो मैंने आपके सामने जिक्र की उसको सही इब्न खुज़ैमा वगैरह में मुहद्दिसीन ने नकल किया है। हुल्ब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों को अपने सीने पर क्या किया? रखा। भाई और दोस्तों, एक दो हदीस नहीं, मुतअद्दिद हदीस हैं जिससे इस बात का पता चलता है कि मुसल्ली तकबीर तहरीमा के वक्त अपने दोनों हाथों को मोढ़े तक या कान तक उठाने के बाद उसको कहाँ रखेगा? सीने पर रखेगा। और ये सारी हदीसें इस दर्जे की हैं कि उस पर अमल किया जाए, उनसे इस्तेदलाल किया जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत शरीफा जो थी, अहादीस रसूल, सही अहादीस रसूल यही बताती हैं। लेकिन अफसोस की बात है, इस सिलसिले में भी आप देखेंगे कि उम्मत का एक बड़ा तबका है जो ज़ईफ़ हदीस से इस्तेदलाल करते हुए, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक हदीस से इस्तेदलाल करते हुए इस बात को रिवाज देते हैं कि लोग अपने हाथ को कहाँ रखेंगे?
ناف کے نیچے۔ میرے بھائیوں، میں نے آپ سے عرض کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث ضرور مروی ہے اور حدیث ابو داؤد میں ہے، لیکن کسی حدیث کا ابو داؤد میں یا ترمذی میں آ جانا اس کی صحت کے لیے کافی نہیں ہے، اس میں حدیثیں ضعیف بھی ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث کیا ہے؟ ضعیف ہے۔ اور آپ سے سوال ہے، اگر ایک طرف صحیح حدیث کا کیا ہو مجموعہ اور دوسری طرف کیا ہو ضعیف حدیث، عمل کس پر کیا جائے گا؟ نہیں، مسلکی متعصب یہی جواب دے گا ہم تو ضعیف عمل پر عمل کریں گے۔ کیوں کریں گے؟ اس لیے کہ ضعیف حدیث کیا کر رہی ہے؟ مسلک کا ساتھ دے رہی ہے۔ بھائی اور دوستو، عجیب تماشا یہاں بھی ہے کہ عورتوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے دونوں ہاتھ کو کہاں باندھیں گی؟ سینے پر باندھیں گے۔ مردوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ دونوں ہاتھ اپنے کہاں باندھیں گے؟ ناف کے نیچے۔ یعنی مرد عمل کریں گے ضعیف حدیث پر اور عورتیں عمل کریں گی صحیح حدیث پر۔ اس تفریق کی دلیل کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ایسا فرمان ہے؟ اور اگر کوئی فرمان ہے تو اس کو بتایا جائے۔ یقین مانیے کہ ایسا کرنا، عورت اور مرد کے سلسلے میں یہ تفریق بیان کرنا، یہ دین میں منمانی ہے اور ایسا کرنا جائز اور درست نہیں ہے۔ ہاتھ باندھنے کے بعد باری آتی ہے دعائے استفتاح پڑھنے کی۔ کس دعا کی؟ دعائے استفتاح کی۔ اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی احادیث ثابت ہیں، اور جس کو جو دعا یاد ہے وہ پڑھ لے۔ لیکن اس سلسلے میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ سب سے زیادہ صحیح اور بہترین وہ دعا ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے اور صحیحین میں حدیث موجود ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، آپ فاتحہ اور تکبیر کے درمیان، تکبیر احرام کے درمیان خاموش رہتے ہیں، آپ اس وقت کیا پڑھتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ دعا پڑھتا ہوں، اللہم باعد بینی و بین خطایایا کما بعدت بین المشرق والمغرب، اللہم نقنی من خطایایا کما ینقی الثوب الابیض من الدنس، اللہم اغسلنی من خطایایا بالماء والثلج والبرد۔ میرے بھائی اور دوستو، میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ حدیث ثابت ہے، اور اس کے علاوہ بھی احادیث اور اس کے علاوہ بھی دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں۔ انسان کو جو دعا یاد ہو وہ دعا پڑھ سکتا ہے۔ اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث متعدد ثابت ہو تو پھر اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ مثال کے طور پر یہ دعا بھی جو چھوٹی سی ہے اور عام انسانوں کو یاد ہے، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، اس کو بھی پڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر کسی کو پہلی دعا یاد ہے تو وہ زیادہ بہتر ہے، اس میں زیادہ دعائیں اللہ تبارک و تعالی سے مانگی گئی ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، دعائے استفتاح کے مسئلے میں میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی مصلی مسبوق ہو گیا، مثال کے طور پر وہ جلدی سے دوڑا بھاگا آیا، امام کو اس حالت میں پایا جب امام حالت رکوع یا حالت سجدہ چلا گیا، وہ کیا کرے گا؟ ہم نے دیکھا ہے بہت سارے بھائی ہمارے آتے ہیں، اللہ اکبر کہتے ہیں اور باقاعدہ نیت باندھتے ہیں اور دعائے استفتاح پڑھتے ہیں۔ ایسی صورت میں حکم شریعت یہ ہے کہ انسان جس حالت میں امام کو پائے تکبیر تحریمہ کہہ کر کے وہ اس حالت میں چلا جائے۔ یاد رہے، تکبیر تحریمہ نماز میں بڑی اہمیت کی حامل ہے اور دیگر تکبیروں کی وہ حیثیت نہیں جو تکبیر تحریمہ کی ہے۔ ہمارے بہت سارے بھائی ہیں جو نماز میں آتے ہیں، گفتگو کرتے رہتے ہیں، امام نے کہہ دیا اللہ اکبر، وہ بھی ہاتھ اٹھائے باندھ لیے، اور کبھی کبھار تکبیر تحریمہ کہنا بھی کیا ہوتا ہے؟ سستی کی وجہ سے بھول جاتے ہیں۔ ایسا کرنا نماز کو آپ کے خراب کر سکتا ہے یہ معاملہ، اور آپ کی نماز کیا ہو سکتی ہے؟ باطل ہو سکتی ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، میں نے آپ سے عرض کیا کہ آدمی اگر مسبوق ہے اور وہ اس حالت میں نماز میں آتا ہے تو وہ کیا کرے گا؟ وہ سیدھے اللہ اکبر کہے گا اور ہاتھ باندھنے کی ضرورت نہیں، دعائے استفتاح پڑھنے کی ضرورت نہیں۔ اگر امام حالت رکوع میں تو رکوع میں چلا جائے گا، امام حالت سجدہ ہے تو حالت سجدہ وہ چلا جائے گا، اور پھر جب اٹھے گا اب اس کو دعائے استفتاح پڑھنے کی ضرورت نہیں رہ گئی، اس لیے کہ وہ اپنی نماز کیا کر چکا ہے؟ شروع کر چکا ہے۔ دعا استفتاح کے بعد باری آتی ہے تعوذ کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ثابت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعائے استفتاح پڑھنے کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے تھے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے تھے، اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ کی کیا کرتے تھے؟ تلاوت کرتے تھے۔ یہ عمل ہونا چاہیے۔ اور یوں بھی آپ جانتے ہیں کہ قرآن جب بھی پڑھا جائے تو انسان کو بلا تعوذ کے قرآن
نہیں پڑھنا چاہیے۔ یہاں پر کسی کے ذہن میں یہ سوال ضرور پیدا ہو سکتا ہے کہ کیا ہر رکعت میں